तो मेरे बुजुर्गों, मैंने दामन बयान को समेट दिया। करबला की जंग दो शजरों के दरमियान है। एक तरफ शजर तैयबा है, दूसरी तरफ शजर खबीसा है। गर्दन जाती है जाए, नाना का दीन बच जाए। अकेली अपनी गर्दन नहीं दी, 72 सूखी गर्दनें दी जो तलवार से काटे गई। ये वही गर्दनें हैं ना, वही गले हैं, सूखे गले कि जो तलवार से काटे गए। मगर मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, हुसैन ने एक गला और दिया जो तलवार से न काटा गया, रस्सियों से जकड़ के बांध दिया गया। कुछ याद आया तुम्हें? अगर याद ना आया हो तो मैं तुम्हारे 12वें इमाम का एक जुमला सुना दूँ। ज़ियारत नाहिया में कहता है मेरा 12वां इमाम, मेरे ज़माने का इमाम कहता है, अस्सलामु अला दिमाइ साहिलात, सलाम हो करबला के बाद बहते हुए खून पर। मुझे इंसाफ से बताओ कि ये करबला के बाद बहता हुआ खून किसका है? जब तमाचे मारे गए तो रुखसारों से खून निकला, और जब गोशवारे नोचे गए तो कानों से खून निकला। खुदा तुम्हें आबाद रखे, जुमला सुनो कि चहलुम मना रहे हो, ये हुसैन का चहलुम है ना। तुमने कभी इमाम रज़ा का चहलुम मनाया? इमाम हसन का चहलुम मनाया? नहीं मनाया। क्यों नहीं मनाया? इसलिए नहीं मनाया कि जब इमाम रज़ा का चहलुम आया तो उनके वारिस उनका चहलुम मनाने के लिए आज़ाद थे। इमाम हसन का चहलुम आया तो उनके भी वारिस उनका चहलुम मनाने के लिए आज़ाद थे। बस पूरी कायनात में अकेला मेरा गरीब हुसैन है कि जब पहला चहलुम आया तो वारिस जिंदाने शाम में थे। कौन सा जिंदाने शाम? किसी बूढ़ी औरत ने शहजादी ज़ैनब के सामने हाथों को जोड़ा और पूछा, बीबी यूँ तो आप पर बड़ी मुसीबतें पड़ी, आपने बड़े मसाइब झेले, लेकिन आपके लिए आपकी सबसे बड़ी मुसीबत क्या थी? बीबी ने एक चीख मारी, कहा, ऐ बूढ़ी औरत, हम आले मोहम्मद के लिए सबसे बड़ी मुसीबत जिंदाने शाम की मगरिब थी। तुम्हारी सदाएं बुलंद हो गई, पुरसा देने के लिए बैठे हो, ज़्यादा ज़हमत समात नहीं दूंगा। खुदा तुम्हें महफूज रखे। जुमले सुन लो, क्या कहा बीबी ने? हम आले मोहम्मद के लिए सबसे बड़ी मुसीबत जिंदान शाम की मगरिब थी। उसने फिर हाथ जोड़े, का बीबी वो जिंदान शाम की मगरिब सबसे बड़ी मुसीबत क्यों थी? काए बूढ़ी औरत, जब सूरज डूबता था और मगरिब होती थी तो वो बच्ची जो अपने बाप के सीने पर सोने की आदी थी, पुकार पुकार के कहती थी, बाबा आ जाओ बाबा, बाबा आ जाओ बाबा, मुझे अपने सीने पे सुला लो बाबा। सबसे बड़ी मुसीबत थी। जुमला सुनोगे? बीबी जिंदान शाम में थक कर सो रही हैं, सारी बीबियाँ सो रही हैं। अब तुम्हें पता है कि जिंदान शाम इतना छोटा है कि बीबियाँ पाँव भी नहीं फैला सकती, पता है ना तुम्हें? रात की शबनम है, दोपहर की झुलसती हुई धूप है और आले मोहम्मद का मुकद्दर है। तुम ना सुनो, आधी रात का सन्नाटा है, सारी बीबियाँ सो रही हैं। एक मर्तबा शहजादी ज़ैनब ने महसूस किया कि सर पे किसी का हाथ है। बीबी ने हाथ पे हाथ रखा, देखा एक नन्हा सा हाथ है। बीबी उठ के बैठी, का बेटी सकीना क्या ढूंढ रही हो? कहा, फूफी अम्मा अपने बाबा को तलाश कर रही हो। फूफी अम्मा अपने बाबा को तलाश, एक एक जुमला मख्तल से बयान कर रहा हूँ। फूफी अम्मा अपने बाबा को तलाश कर रही हूँ। और रो के कहने लगी, बेटी तेरा बाबा तो करबला में मारा गया। बच्ची रोने लगी, कहा, नहीं फूफी अम्मा, मेरा बाबा भी यही मौजूद था और वो अकेला नहीं था, उनके साथ एक बूढ़ी खातून भी थी और एक उनके साथ बुजुर्ग भी थे। और फूफी अम्मा, मेरे बाबा ने मेरा तारुफ कराया था कि बेटी सकीना ये
فاطمہ زہرا ہے، یہ تیرے دادا حیدر کرار ہے۔ اور پھوپھی اماں، میری دادی نے مجھے اپنی گودوں میں بٹھلایا تھا، میری دادی نے مجھے اپنی گود میں بٹھلایا تھا اور مجھ سے پوچھا تھا بیٹی سکینہ تیرے کانوں کا درد اب کیسا ہے؟ پھوپھی اماں میرا بابا بھی یہی موجود تھا، بچی خواب دیکھ کے اٹھی ہے، ام کلثوم نے بچی کو گود میں لیا، تھپکی آدھی بچی کا رونا بند نہ ہوا، ایک ایک بی بی کی گود میں آئی، سکینہ کا رونا بند نہ ہوا۔ ایک مرتبہ میرا بیمار امام زنجیروں کا لنگر تھام کے اٹھا، لائیں پھوپھی اماں بہن کو مجھے دے دے، شاید بہن کو نیند آ جائے۔ سکینہ سجاد کی گود میں آئی، سکینہ سجاد کی گود میں آئی، سجاد نے تھپکیاں دینی شروع کی، سکینہ واقعاً سو گئی۔ زینب نے سجاد کو دیکھا، سکینہ کو دیکھا اور ایک جملہ کا بیٹے سجاد انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پرسہ دے رہے ہو نا؟ پاک پروردگار میرے سامنے اولاد والے بیٹھے ہوئے ہیں، صاحبان اولاد خدا تمہارے بچوں کو اس بچی کے صدقے میں محفوظ رکھے، جب تک زندہ ہوں اس بی بی کا مصائب پڑھتا رہوں گا، جب تک زندہ ہوں۔ جملہ سنو کہ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اللہ تمہیں آباد رکھے۔ دیکھو حسین پیاسے تھے، عباس پیاسے تھے، اکبر پیاسے تھے، لیکن سب کی پیاس ختم ہو گئی عاشور کے دن۔ سکینہ کب تک پیاسی رہی کچھ نہیں معلوم، حسین کی یہ بچی کب تک پیاسی رہی کچھ نہیں معلوم۔ جملہ سننا میرے دوستوں، میرے بزرگوں، جب رہائی ہوئی اور آل محمد رہا ہوئے تو جانتے ہو یزید نے حداد بلوایا، حداد کہتے لوہار کو، لوہا کاٹنے والا، سید سجاد کے گلے کا توق کٹنا ہے، حداد آیا، لوہار آیا۔ راوی کہتا ہے کہ میری آنکھوں نے دیکھا کہ جب سجاد کے گلے کا توق کٹا ہے تو گوشت گل چکا تھا، ہڈیاں دکھائی دے رہی تھی۔ سجاد رہا ہوئے شہزادی زینب کے پاس آئے، کہا پھوپھی اماں کوئی حکم ہے؟ کہا بیٹے یزید سے کہہ وہ جو مال ہمارا عاشور کے دن لوٹا تھا وہ لوٹا ہوا مال بھیج دے اور ہمارے شہداء کے سر واپس کر دے۔ لوٹا ہوا مال آیا، جملہ سنو گے، لوٹے ہوئے مال کا ایک ڈھیر لگ گیا بی بی کے سامنے۔ بی بی نے کچھ چادریں اٹھائیں، دیکھی اٹھا کے رکھ دی، کچھ گوشوارے نچے ہوئے دکھائی دیے اٹھا کے رکھ دیے، کچھ خلخال نظر آئے اٹھا کے رکھ دیے، کچھ پازیبیں نظر آئیں اٹھا کے رکھ دی، ایک چرخہ دیکھا اٹھا کے رکھ دیا۔ بس اس مال میں سے ایک پھٹا ہوا کرتا بی بی نے اٹھایا اور اپنے سر پہ رکھا اور چیخ ماری۔ میرے بیمار نے ہاتھوں کو جوڑا، پھوپھی اماں یہ پھٹا ہوا کرتا کیسا ہے؟ کہا بیٹے سجاد اماں اس کرتے کو سیتی جاتی اور روتی جاتی اور کہتی جاتی زینب میں نہ رہوں گی، جب بچہ رخصت آخر کے لیے آئے تو اپنے ہاتھوں سے پہنا دینا اور جب تیری مدینے واپسی ہو تو میری قبر پہ لا کے رکھ دینا۔ بس آخری جملہ سنو، آخری جملہ سنو۔ آل محمد رہا ہو گئے، شام سے مدینے جانے والے، آخری جملہ سنو۔ ایک مرتبہ بی بی نے سجاد کو بلایا، کہا بیٹھے ادھر آ، بشیر سے کہہ کہ قافلے کو زندان شام کے راستے سے گزارا جائے، قافلے کو زندان شام کے راستے سے گزارا جائے۔ محملیں تیار ہوئی، شہزادی سوار ہوئی، لٹا ہوا قافلہ رہا ہو کے مدینے جا رہا ہے۔ ایک مرتبہ زندان شام کے دروازے پہ بی بی کی سواری رکی، بی بی نے آواز دی ذرا شام کی عورتوں کو بلاؤ۔ شام کی عورتیں آئی، بی بی نے کہا ہے شام کی بیویوں اللہ تمہاری گودی کو سلامت رکھے، اللہ تمہارے بچوں کو سلامت رکھے۔ ہم بھی ایک بچی رکھتے تھے جو شام کے زندان کی تاریکی میں سو رہی ہے، اگر تمہیں فرصت مل جائے تو ایک شمع میری بچی کی قبر میں جلا دینا۔ ماتم حسین۔
علی بھائی شبیر بھائی چلاؤ. ہلو ہلو سارے چلا دو. ہلو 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 دونوں ابھی. ہلو جو مظلوم کا ماتم لے آئے ہیں